electrical pumps and electrical accessories near Old Auto Office, महबूबनगर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेट्रो न्यूज़ अपडेट्स में आपका इस्तकबाल है। आइए बढ़ते हैं आज की ताज़ा खबर पर। सबील ट्रस्ट महबूबनगर की जानिब से चौथे मरहले में 25 लाख रुपए की इमदाद का ऐलान। हैदराबाद सैलाब मुतासरीन को राशन व नकद रकम के अलावा सिलाई मशीन, ठेला बंडी, ऑटो रिपेयर के लिए इमदाद। हफ्ते के दिन तकसीम प्रोग्राम। सबील ट्रस्ट दारुल उलूम खसदुस सबील ट्रस्ट महबूबनगर तेलंगाना की जानिब से हैदराबाद सैलाब मुतासरीन में राशन व नकद रकम की तकसीम के अलावा सिलाई मशीन, ठेला बंडी, ऑटो रिपेयर, बोसीदा मकानात की मरम्मत, यतीम गरीब लड़कियों के निकाह में इमदाद से मुताल्लिक़ 25 लाख रुपये के पैकेज का ऐलान किया गया। आज एक पुरहुजूम प्रेस कॉन्फ्रेंस में सबील ट्रस्ट व जमीयतुल उलमा जनरल सेक्रेटरी मौलाना मोहम्मद नईम कौसर रशादी ने बताया कि हैदराबाद सैलाब मुतासरीन में इमदादी कामों का ये चौथा मरहला है, जिसमें 300 से ज़ायद घरानों में तकरीबन 25 लाख रुपए के अखराजात पर मुश्तमिल अशिया व नकद रकम पेश की जाएगी। इससे कबल 3 मरहलों में हैदराबाद सैलाब मुतासरीन को 12-12 लाख रुपए के अखराजात से 36 लाख रुपए की इमदाद पेश की गई। मौलाना ने असहाब खैर से खुसूसी तवज्जो ताउन की गुजारिश की है। प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौलाना मोहम्मद अब्दुल खान हुसामी, मौलाना मोहम्मद अब्दुल्ला खान हुसामी, मौलाना मोहम्मद ज़हीरुल्लाह खान रशादी, मौलाना सैयद अब्दुल रहमान रशादी व नदवी, मुफ्ती सैयद फ़हीम नदवी, मौलाना मोहम्मद अजहरुद्दीन मुकरम रशादी, मौलाना मोहम्मद फ़खरुद्दीन रशादी, मौलाना मोहम्मद एजाज रशादी, मौलाना मोहम्मद अरशादुल्लाह रशादी, मौलाना मोहम्मद अहमद ख़ान रहमानी, जनाब मोहम्मद अब्दुल ख़दीर साहब, जनाब मोहम्मद जुल्फ़िकार साहब, हाफिज़ मोहम्मद यूसुफ सुलेमान अंजुम, हाफिज़ मोहम्मद आइश व दीगर मौजूद थे। रहमानिर्रहीम। सबील ट्रस्ट महबूबनगर की जानिब से हैदराबाद सैलाब से जो मुतासिर अफराद हैं, जो घराने हैं, उनकी खिदमत में इमदाद पेश करने के लिए चौथे मरहले में हम लोग इंशाअल्लाह हफ्ते के दिन हैदराबाद सफ़र कर रहे हैं। चौथे मरहले में 25 लाख रुपए के अखराजात से 300 से ज़्यादा घरानों में इंशाअल्लाह इमदाद पेश की जाएगी, नक़द रकम और सामान की शक्ल में इंशाअल्लाह। हमारा जो पैकेज चल रहा था अब तक, जो गुज़िश्ता 3 मरहलों में हमने पेश किया है, उसमें राशन था, बिस्तर का सेट था, स्टील और प्लास्टिक का सामान था और हर घराने के लिए 1500 रुपये नक़द। इस तरह 6000 रुपये का एक पैकेज 200-200 की तरतीब पर 3 मरहलों में 600 घरानों में हम लोगों ने अल्हम्दुलिल्लाह 36 लाख रुपये की इमदाद पेश की थी 600 घरानों में। अब चौथे मरहले में 300 से ज़्यादा घरानों के लिए हम लोगों ने 25 लाख रुपये का एक पैकेज तरतीब दिया है। इंशाअल्लाह इसमें मुख्तलिफ़ इमदाद की शक्लें हैं। एक तो वही पुरानी शक्ल है राशन, और दूसरा घरेलू सामान के साथ 1500 रुपये नक़द के साथ ये 250 घरानों में इंशाअल्लाह ये मदद की जाएगी, इमदाद पेश की जाएगी। इसके साथ टेलरिंग कर जो अपने घराने चलाते हैं, अपना गुजारा करते हैं, उनकी खिदमत में सिलाई मशीन पेश की जाएगी और यतीम और गरीब लड़कियों के निकाह में 15 से 20 हज़ार रुपये की तरतीब का इंशाअल्लाह प्रोग्राम है, वो पेश किया जाएगा। और छोटे ताजिरीन के लिए जो बंडियों पर कुछ बेचते हैं या किराना सामान वगैरह अपने छोटी छोटी दुकानें लगाकर चलाते हैं, तो उनकी खिदमत में इंशाअल्लाह 12 से 15 हज़ार का सामान पेश किया जाएगा। इसी तरह साइकिल टैक्सी मालिकान जिनकी साइकिलें तबाह हो गई हैं या बह गई हैं, उनके लिए 5 से 10 साइकिलें यानी 20 से 25 हज़ार रुपये की साइकिलें उनकी खिदमत में इंशाअल्लाह पेश की जाएंगी। और ऑटो रिक्शा रिपेयरिंग के लिए जिनके ऑटोस ख़राब हुए हैं, उनके लिए 5000 तक की इमदाद इंशाअल्लाह पेश की जाएगी। और सैलाब से जो मकानात मुतासिर हुए हैं, उनकी मरम्मत के लिए 15 से 20 हज़ार रुपये का हमने तय किया हुआ है, इंशाअल्लाह ये भी पेश किया जाएगा। और ठेला बंडी
پر جو تجارت کرتے ہیں، فروٹ بیچتے ہیں یا پھر ترکاری وغیرہ بیچتے ہیں، ایسے افراد کے لیے حسب ضرورت 10,000 روپے تک کی امداد انشاءاللہ ان لوگوں کو پیش کی جائے گی۔ تو اس طرح ہفتے کے دن یہ پروگرام ہم لوگ حیدرآباد میں کر رہے ہیں۔ تقریباً 25 لاکھ روپے کا اس میں خرچ آ رہا ہے۔ 300 گھرانوں سے زیادہ انشاءاللہ اس سے استفادہ کریں گے۔ ان کی خدمت میں ہم لوگ یہ امداد انشاءاللہ پیش کریں گے۔ اب تک میں نے ابھی تذکرہ کیا تھا 3 مرحلوں میں 200 کی ترتیب پر 36 لاکھ روپے کا الحمدللہ ہم نے پیکج بنا کر 3 مرحلوں میں 36 لاکھ روپے کی امداد ہم نے پیش کی ہے۔ میں ان تمام حضرات کا جنہوں نے محبتوں کا اظہار کیا ہے، ہمارے ساتھ دعاؤں میں یاد کیا ہے اور مشورے دیے ہیں اور ہر طرح سے ہمیں ہمت افزائی کرنے کی کوشش کی ہے، میں ان تمام کی خدمت میں سلام عرض کرتا ہوں اور بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں سب کا، خصوصاً میرے بھائی جناب عزیز دھنانی صاحب کا، جنہوں نے گزشتہ 3 مرحلوں میں بھی ہماری بھرپور ہمت افزائی کی اور اپنا قیمتی سرمایہ حیدرآباد کے لوگوں کے لیے ہمیں عنایت فرمایا تھا، اور آگے کے لیے بھی میری آواز بھائی تک پہنچ رہی ہے۔ ہمت افزائی جیسا انہوں نے گزشتہ بھی کی ہے، ہم لوگ آگے بھی امید رکھتے ہیں، محبوب نگر کے شہریان امید رکھتے ہیں کہ آپ آگے بھی ہمارا تعاون جاری رکھیں گے اور حیدرآباد کے متاثرین یا محبوب نگر کے لیے اور جیسے دوسرے کام آتے ہیں ان سب میں ہماری ہمت افزائی کرنے کی آگے بھی انشاءاللہ بھرپور آپ کوشش کرتے رہیں گے۔ میں دعا کرتا ہوں، بلکہ ہم سب دعا کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی آپ کو، آپ کے سارے گھرانے کو خوش رکھے، سلامت رکھے، دنیا میں بھی سکون و آرام سے رکھے اور آخرت میں بھی آپ کو اللہ تعالیٰ قدم قدم کامیابی دے اور آپ کی تجارت میں خوب برکت عطا فرمائے۔ میں اس کے ساتھ ساتھ میرے ساتھی رفقا علماء کرام حفاظ حضرات اور دوسرے جو میرے ساتھی جو ہر قدم پر میرے ساتھ ہیں، رات دن کام میں لگے ہوئے ہیں اور حیدرآباد تک میرے ساتھ تقریباً 50 کی تعداد میں میرے ساتھ پہنچتے ہیں اور کام میں لگتے ہیں، میں ان تمام کی خدمت میں بھی بہت شکریہ ادا کرتا ہوں۔ میں تو اس کا کوئی بدل دے نہیں سکوں گا، اللہ تعالیٰ اس کا بھرپور آپ تمام کو اجر دے اور ان سب کاموں کو ہمارے اصحاب خیر کے لیے اور ہم تمام کے لیے ان کاموں کو جو ہے ذخیرہ آخرت بنائے۔ میں اس سے پہلے اور ابھی سیلاب کے متاثر لوگوں کو دیکھیں، اس سے پہلے کیا میں کیا کرتا ہوں؟ اس سے پہلے یہاں محبوب نگر میں ہمارے یہاں بھائی 200 سے زائد بیواؤں اور معذور افراد کی خدمت میں ماہانہ امداد پیش کی جاتی ہے، کم سے کم 500 روپے اور زیادہ سے زیادہ 2500 روپے اس میں پیش کیے جاتے ہیں۔ یہ تقریباً 2.25 لاکھ روپے ماہانہ الحمدللہ تقسیم ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ یتیم اور غریب بچیوں کی شادیوں میں ہم لوگ پلنگ بستر کا، الماری کا اور اسٹیل کے سامان کا یا پھر مجبوری کی حالت میں، اچانک کی حالت میں نقد رقم وغیرہ کا بھی انتظام کرتے ہیں، الحمدللہ وہ بھی کام یہاں جاری ہے۔ اس کے علاوہ جو بچے بچیاں سرکاری اسکول عصری تعلیم پڑھتی ہیں ان کو بھی حتی المقدور اسکالرشپ دینے کی کوشش کی جاتی ہے۔ اسی طرح جو بیمار حضرات یا بیمار افراد کی درخواست آتی ہے ہمارے پاس تو تحقیق کرنے کے بعد ان کی خدمت میں بھی ایک اچھی رقم پیش کرنے کی الحمدللہ کوشش ہوتی رہی ہے اور آئندہ بھی انشاءاللہ ان کی خدمت کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ لاک ڈاؤن میں جیسا کہ آپ حضرات تشریف لائے تھے، اس سے پہلے آپ حضرات کو علم ہے کہ الحمدللہ محبوب نگر اور اطراف میں اور دیگر علاقوں میں ملا کر 1.25 کروڑ روپے سے زیادہ الحمدللہ لاک ڈاؤن میں سبیل ٹرسٹ کی طرف سے کام ہوا تھا۔ یہ بس صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے، میں تمام میرے ساتھیوں کی ہمت افزائیوں اور قدم قدم پر ساتھ دینے کی وجہ سے اور اصحاب خیر خصوصاً میرے بھائی عزیز دھنانی صاحب کی گراں قدر رقم کی وجہ سے، ان کی ہمت افزائیوں اور محبتوں کی وجہ سے یہ کام الحمدللہ ہو سکا تھا۔ اللہ تعالیٰ ان سب کو قبول فرمائے اور سب کاموں کو ذخیرہ آخرت بنائے۔ حیدرآباد میں کون سے مسئلے؟ یہ تقریباً 7 یا 8 محلے ہیں، مکمل نام میرے سامنے نہیں ہے۔ یہ الجبیل کالونی ہے، بابا نگر ہے، رائل کالونی ہے اور غازی ملت کالونی ہے اور تالاب کٹا ہے، احمد نگر ہے اور بہت شیواجی نگر ہے اور بہت سارے علاقے ہیں جس میں جو ہے جس کے احباب کو ایک جگہ جوڑ کر ہم لوگ انشاءاللہ یہ پیش کر رہے ہیں۔ میں آپ تمام سب لوگوں کا بھی، میڈیا کے جو حضرات
آپ لوگوں کی محبت ہے، یہاں تشریف لائے ہوئے ہیں، آپ سب کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں اور امید کرتا ہوں آپ جب کبھی بھی ہم لوگ گزارش کریں گے آپ سے، آپ حضرات ضرور تشریف لائیں گے انشاءاللہ۔ بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ नाजरीन, आप हमारे तमाम प्रोग्रामों का मुशाहिदा यूट्यूब, फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी कर सकते हैं। अगर आप हमारा प्रोग्राम यूट्यूब पर देख रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करना ना भूलें और हमारी वेबसाइट www.metronewsupdate.com पर भी मुशाहिदा कर सकते हैं। तो नाजरीन, अब मोहम्मदी ज़ेबा को इजाज़त दीजिए और देखते रहिए आपका अपना पसंदीदा चैनल मेट्रो न्यूज़ अपडेट्स।